صدارتی الیکشن پولنگ ختم ہونے میں دو گھنٹے باقی قسمت کس پر مہربان کون ہوگا صدر پاکستان عارف علوی اعتزاز احسن یا مولانا فضل الرحمان پنجاب اسمبلی میں خفیہ رائے شماری سے پولنگ کا عمل جاری وزیر اعلیٰ پنجاب رانا محمد اقبال چوہدری پرویز الہی نے ووٹ کاسٹ کر دیا صدارتی الیکشن میں بھی اپوزیشن تقسیم عارف علوی کی کامیابی یقینی حکومت اتحادیوں سے کیے وعدے پورے کرے گی عمران خان کو 100 دن کی مہلت دیں پھر تنقید کریں شہباز شریف نے 10 سال میں صوبہ تباہ کر دیا فارورڈ بلاک کے خلاف ہوں پنجاب اسمبلی کے قائد حزب اختلاف کے نوٹیفیکیشن پر اعتراضات ہیں چوہدری پرویز الہی کی گفتگو خواجہ سعد رفیق نے آصف علی زرداری کو نشانے پر لے لیا فرینڈلی اپوزیشن کا الزام تحریک انصاف کا امیدوار کامیاب ہوا تو ذمہ دار زرداری ہوں گے آصف علی زرداری مضبوط اپوزیشن کی راہ میں رکاوٹ ہیں دھاندلی میں نقاب کرنے کا تاریخی موقع بھی کھو دیا خواجہ سعد رفیق کی گفتگو حمزہ شہباز کی اسمبلی آمد پر چوروں بولتے ہیں کہ چوروں کی نگری میں آئے ہیں دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے ہمارے 29 ووٹ ہیں دیکھیں کیا ریزلٹ ملتا ہے پیپلز پارٹی نے تو اپنا فیصلہ کیا ہم مولانا فضل الرحمان کو ووٹ دیں گے بلال یاسین خواجہ سلمان رفیق اور بیگم زکیہ شہنواز کی بھی اسمبلی آمد پہلے وزراء کا 3 ماہ میں ہنی مون پیریڈ ختم نہیں ہوتا تھا اب ہفتے اور اتوار کی چھٹی بھی بند ہے اپوزیشن تقسیم ہونے سے ہمیں زیادہ محنت نہیں کرنا پڑی عارف علوی پاکستان کا مثبت امیج دنیا میں پیش کریں گے صوبائی وزیر اطلاق فیاض الحسن چوہان کی میڈیا ٹاک گولے ڈی پی او کے معاملے پر کل سپریم کورٹ میں پی ٹی آئی کو فتح ملے سینئر وزیر عبدالعلیم خان عارف علوی کی بھاری اکثریت سے کامیابی کے لیے پر امید کہا نون لیگ کوئی اپسٹ نہیں کر سکتی میاں محمود رشید بولے نمبر گیم پوری عارف علوی ہی صدر پاکستان ہوں گے حکومت بنا لی اب ہمارا فوکس ڈیلیور کرنے پر ہے صدارتی الیکشن متوالوں اور متوالیوں کے وکھرے انداز ایم پی اے مرزا جاوید نواز شریف سے اظہار یکجہتی کے لیے نعرے لکھا لباس پہن کر آئے ہنا پرویز بٹ کی مخصوص لباس میں انٹری نواز شریف اور مریم نواز کی تصویروں والا لباس سے بتن کیا پی ٹی آئی کی سادیہ سہیل رانا پامس نکلی خاتون کا ہاتھ دے کر جلد شادی کی خوشخبری سنائی سپیکر راؤ شہاب الدین کے زیر صدارت میٹروپولیٹن کارپوریشن کا 20واں اجلاس حکومتی اور اپوزیشن اراکین کا شور شرابہ تحریک انصاف اور نون لیگ کے چیئرمین کے ایک دوسرے کے خلاف نعرے فارورڈ بلاک کے خلاف ہوں حفیظ صدیقی این اے 131 سے خواجہ سعد رفیق کے کاغذات نامزدگی منظور خواجہ سعد رفیق کے خلاف کوئی اعتراض نہیں آیا آر او خواجہ سعد رفیق کی اہلیہ غزالہ سعد کے کاغذات بھی این اے 131 سے منظور کر لیے گئے ہیں ڈیپٹی کمشنر انوار الحق کی زیر صدارت اہم اجلاس معذور افراد کے مختلف محکموں میں بھرتیوں کا جائزہ لیا گیا معذور افراد کے خدمت اور سفری کارڈز کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کا فیصلہ کیا سکول کینٹینز پر کاربونیٹڈ کولا ڈرنکس کی فروخت کی پابندی پر عمل درآمد کی چیکنگ لاہور زون میں 193 سکولز کی چیکنگ کاربونیٹڈ کولا ڈرنکس برآمد ہونے پر 6 سکول کی کینٹین سیل کر دی گئی اردو بازار راجپوت مارکیٹ میں کتابوں کی دکان میں آگ لگ گئی لاکھوں روپے مالیت کی کتابیں اسٹیشنری اور سامان جل گیا ریسکیو ٹیم نے موقع پر پہنچ کر آگ پر قابو پایا آگ شارٹ سرکٹ کے باعث لگی ریسکیو حکام سمند آباد ڈویژن کے عہدیداروں اور کارکنوں کی معطلی کا معاملہ واپڈا پیغام یونین کا لیسکو انتظامیہ کے خلاف احتجاج مظاہرین نے لیسکو ہیڈ کوارٹرز کا گیٹ بند کر دیا انتظامیہ کے خلاف نعرے بازی کی آشیانہ اقبال ہاؤسنگ اسکینڈل احد چیمہ شاہد شفیق اسرار سعید اور بلال قدوائی کے جوڈیشل ریمانڈ میں 11 ستمبر تک کی توسیع
मुलजमान अदालती अहाते में बेंच पर बैठ कर इंतजार करते रहे। आइंदा समाअत में मुलजमान में रेफरेंस की कॉपियां तकसीम की जाएंगी। इस कानून के तहत दाता दरबार का पार्किंग स्टैंड खत्म किया। जस्टिस अली अकबर कुरैशी के दाता दरबार की सिक्योरिटी से मुतल्लिक केस में रिमार्क्स। दाता दरबार में दहशतगर्दी का खतरा है, सीसीपीओ। अगर दहशतगर्दी का खतरा है तो फिर सिक्योरिटी इदारे कहाँ हैं? आपके जवाब से मुतमिन नहीं। जस्टिस अली अकबर कुरैशी का मुकालमा। अदालत का सीसीपीओ को दाता दरबार की सिक्योरिटी से मुतल्लिक कानून नाफिज करने वाले इदारों का इजलास तलब करने का हुक्म। लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन यूनिवर्सिटी में स्कॉलरशिप्स देने की तकरीब। गुलकार इब्रारुल हक की खसूसी परफॉर्मेंस। तकरीब को चार चांद लगा दिए। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में भी तब्दीली। एहसान मानी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के बिला मुकाबला चेयरमैन मुंतखब। अगले तीन साल चेयरमैन रहेंगे। नजम सेठी ने नई हुकूमत आने पर चेयरमैन पीसीबी के ओहदे से इस्तीफा दिया था। और एशिया कप जीतने के लिए कौमी क्रिकेट टीम की मशकें शुरू। बैटिंग बॉलिंग और फील्डिंग की खूब प्रैक्टिस। अमाद वसीम का फिटनेस टेस्ट लेने का फैसला।